مغلیہ کی بائک کے لیے یہ قرآن دازی ہونے جا رہی ہے. مغلیہ کی نکال رہے ہیں آپ؟ مغلیہ کی بائک. مغلیہ کی بائک پہلے نمکو ہوتی تھی, مغلیہ کی بائک بھی ہو گئی ماشاء اللہ. مغلیہ کی بائک نکلے گی حاجی صاحب. اور حاجی صاحب میں مکس کر دے رہا ہوں, اب آپ کوئی بھی ایک مجھے نکال کے دے دیجیے. مغلیہ کی بائک, مغلیہ کی بائک کے لیے یہ ہم کرنے جا رہے ہیں قرآن دازی. اور ٹوکن نمبر ہے بتا دوں, واؤچر تو ہاتھ میں ہے نہیں, بتا دوں ٹوکن نمبر ہے 1313. 13 13 اربا اربا طارق, اربا طارق. اچھا وہاں, اچھا اچھا جتنا شور وہاں سے ہو رہا ہے مجھے لگ یہ رہے کہ نکلی وہاں کی ہے. آئیے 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 آئیے, مجھے دکھائیں گی اپنی ذرا. 1313 آپ آ جائیں سر, آپ ان کے ساتھ ہیں تو آپ اتنا شرما کے بائک آپ کی وائف چلائیں گی؟ یہ وائف ہیں, بھابھی ہماری یا کون ہے؟ اچھا آپ کو مجھے یاد پڑ رہا ہے, میں نے کچھ اور بھی دیا تھا. کیا دیا تھا میں نے آپ کو؟ کیا دیا تھا میں نے ان کو؟ واؤچرز دیے تھے. واؤچرز دیے اور کچھ نہیں دیا؟ اور حلیب دیا تھا. بائک چلانی آتی ہے؟ جی بالکل. چلے پوری اپنی فیملی کو مغلیہ کی اس بائک پہ بٹھا کر دکھاتے ہیں پوری فیملی کے ساتھ. چلے جلدی سے مغلیہ کی یہ بائک, یہ ویسے خوش نہیں لگ رہے ویسے, پوری واپس لے لیں ان سے بائک, واپس لے لیں, خوشی دکھائی دے رہے. لے لیں یا نہیں لیں؟ یہ مغلیہ گرا دیا آپ نے, بھابھی کو تو بلایا نہیں آپ نے, اکیلے چلائیں گے آپ. آ جائیں آ جائیں آ جائیں سب آ جائیں, بیٹا آپ بھی آ جاؤ آ جاؤ, سب کلیپنگ جلدی سے کلیپنگ. آپ بھی آگے بیٹھو, آ جاؤ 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 آ جاؤ. نہیں ان کو بھی بٹھائیں, اسی طرح جاتے ہیں نا دو دو کو بٹھا کے. چلیں اب دو دو ہو گئے, چلیں والنٹیئرس کہاں گئے؟ اب دھکا لگے گا ان کو آگے چھوڑ کے آئیں. ایک سیکنڈ بھائی, ابھی تو وائف کو چھوڑ کے جا رہے ہیں, آپ کیا کر رہے ہیں؟ پرانی عادت ہے, بھابھی بتا رہی ہیں ان کی پرانی عادت ہے, ان کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں یہ. چلیں جی دھکا لگائیں نا, یہ چلائیں گے کیسے؟ بہت ساری کلیپنگ ان کے لیے جی. دوسری بائک نکال رہے ہیں ہم. دوسری بائک کس کی؟ کون سی بائک؟ دوسری بائک. آواز مجھے نہیں آتی آپ لوگ کی, کون سی تھی؟ سپر پاور کی بائک کے لیے ایک اور ڈرا ہم کرنے جا رہے ہیں اور دیکھتے ہیں کون خوش نصیب ہوگا. حاجی صاحب پھر زحمت آپ کو تھوڑی سی دیں گے. نہیں نہیں کوئی. اوکے اوکے اوکے, سب اپنے دلوں کو بھی تھام لیں اور ساتھ ساتھ اپنے ان کوپنز کو بھی تھام لیں. اناؤنس کر دوں اناؤنس. کوپن نمبر 1313 شروع کا نمبر سیم آ گیا جی. کوپن نمبر 1324 علی صاحب. کوپن نمبر 1324 علی صاحب چلے گئے. یہ پکی بات ہے آپ کا یا یہ 1313 والا کچھ سین ہوا ہے؟ ماشاء اللہ جی 1313. تو یہ کہاں ہے علی صاحب؟ تو آپ نے اپنا نام ادھر کیا لکھا ہوا ہے؟ یہ دیکھ لیں جی 1324 انہوں نے مینشن, تو یہ علی مینشن کیا ہوا ہے آپ نے. سپر پاور کی بائک آپ لے کے کیسے جائیں گی یہ بتائیں؟ ان کی آواز میں ایسی دے دوں آن ایئر, کوئی مسئلہ نہیں. ایسی سپر پاور کی بائک لے کے کیسے جائیں گی؟ کسی کو بلوائیں گی؟ ہاں میں بلا لوں گی بیٹے کو اپنے. چلیں زبردست, اچھا لگ رہا ہے یہاں سے بائک, بہت اچھا لگ رہا ہے اور آپ کا ساتھ بہت اچھا لگ رہا ہے بیٹے کی حیثیت سے. بہت بہت شکریہ, میں چاہتا ہوں آپ لوگ اسی طرح میرے لیے دعائیں کرتے رہیں. بہت بہت شکریہ, بھرپور کلیپنگ کے ساتھ. کیا کریں جی, اگر